طلبہ و طالبات، اس ویڈیو میں ہم ڈاکو طے کریں گے کہ پہلے حصے کی وضاحت کریں گے، بغور سماعت فرمائیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہم سب بھارتی ہیں اور ہمیں بھارتی ہونے پر فخر ہے۔ دنیا میں ہمارا ہی ایک ایسا ملک ہے جو ہماری تہذیب سے جانا جاتا ہے۔ بھارت میں بہت سے مذہب کے لوگ رہتے ہیں جو اپنے پہناوے سے پہچانے جاتے ہیں، جیسے ٹوپی پہننے والے مسلم، ماتھے پر تلک لگانے والے ہندو وغیرہ۔ ایم ناگ نے اس افسانے میں لوگوں کے مذہب یا نام کو نہ ظاہر کرتے ہوئے انہیں مختلف قسم کے نام دیے ہیں، جیسے شلوار، دھوتی، پینٹ وغیرہ۔ ریل بڑی تیزی سے دوڑی جا رہی ہے، بس دوڑی ہی جا رہی ہے، اچھے اور خوشگوار مناظر کے ساتھ دوڑی جا رہی ہے۔ کسی کو پتہ ہی نہیں کہ آخر ٹرین کہاں رکیں گی، اس کی منزل کون سی ہے اور اس منزل پر کب پہنچیں گی۔ سارے مسافر حیران و پریشان ہیں جسمانی اور ذہنی طور پر۔ ریل کے مسافر شلوار، دھوتی، پینٹ، چشمی، ساڑی، تلکدار پیشانی، سادھو، ٹوپی وغیرہ، یہ سب آپس میں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں کہ آخر ٹرین کی آخری منزل کون سی ہے۔ جب کسی سے کچھ پتہ نہیں چلا تو سب نے ریلی والے سے پوچھنے کی کوشش کی۔ سبھی ایک کشمکش میں مبتلا تھے، حالانکہ وقفے وقفے سے آواز بلند ہوتی رہتی ہے کہ سامان باندھ لو، گھر نزدیک ہے، مگر کہنے والا نظر ہی نہیں آتا اور ٹرین اپنی رفتار سے دوڑی جا رہی ہے۔ اب پیارے بچوں، چشمہ اور ساڑی کے بیچ بات ہو رہی ہے۔ چشمہ کتاب پڑھ رہا ہے۔ ساڑی نے اس سے پوچھا، کتاب میں کہیں لکھا ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ چشمہ کہتا ہے، وہی ڈھونڈ رہا ہوں۔ بھلا کتاب میں کیسے لکھا ہوگا؟ اپنی حالت سے پریشان مسافر ایک دوسرے سے بات کر کے تسلی کر رہے ہیں۔ پھر آواز آتی ہے، سامان باندھ لو۔ ارے بھائی، یہ کون ہے جو بار بار کہہ رہا ہے پر نظر ہی نہیں آتا؟ باہر کے مناظر، ہریالی، ٹیلی فون کے تار، گھاٹیوں سے گزرتی ہوئی ٹرین، اندھیرا کالا آسمان۔ اف شلوار، اپنے شہر کو اندھیرے میں گھرا نہیں دیکھ سکتا۔ وہ سارے کھڑکی دروازے کھول دیتا ہے تاکہ اسے ہوا اور روشنی ملے۔ پینٹ کہتی ہے، ٹرین 24 گھنٹے لیٹ ہے۔ تلک والی پیشانی نے سر پر کفر باندھ لیا ہے کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ ٹرین کہیں نہیں رکیں گی، اس کا کہیں ایکسیڈنٹ تو نہیں ہو جائے گا، کہیں ٹرین دوسری ٹرین سے نہ ٹکرا جائے۔ سب اپنی اپنی سوچ اور پریشانی میں مبتلا ہے، سبھی کے دماغ گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے ہیں اور ٹرین کے متعلق سبھی مسافر پریشان ہیں۔ پھر آواز آئی، سامان باندھ لو، گھر نزدیک ہے۔ پہلے ہی سارے مسافر پریشان اور غصے میں مبتلا تھے، ٹرین میں سادھو مہاراج بھی تھے۔ سبھی لوگوں کو یہ لگا کہ یہ بار بار آواز دینے والا کہیں سادھو مہاراج تو نہیں ہے، کہیں اس کی آواز تو نہیں ہے۔ لوگوں نے انہیں دبوچ لیا اور سوال کرنے لگے، ٹرین کہاں جا رہی ہے؟ اس کی منزل کس نے طے کی ہے؟ ہمیں کہاں کا ٹکٹ دیا گیا ہے؟ ٹکٹ دیا گیا بھی ہے یا نہیں؟ لیکن سادھو کو کچھ پتا ہی نہیں، وہ کچھ پریشان حال ہے، لیکن کوئی اس کی بات کا یقین کرنے کو تیار ہی نہیں۔ سبھی لوگ سادھو کو ڈانٹنے ڈبٹنے لگتے ہیں۔ پیارے بچوں، سادھو بار بار کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ نہیں پتا، لیکن سادھو کا کوئی یقین نہیں کر رہا۔ سب اسے کہنے لگتے ہیں، تجھے کیا ضرورت ہے سامان بندوانے کی؟ ہمارا سامان کھلا پڑا ہے یا بکھرا ہوا ہے، جیسا بھی ہے وہی اچھا ہے، کیونکہ لوگ گھنٹوں سے پریشان حال ہیں۔